अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं सबिहा तबस्सुम और आप देख रहे हैं अम्बेडकर उर्दू न्यूज़। सबसे पहले पेश हैं सुर्खियाँ। रियासत तेलंगाना के वेटिंग लिस्ट के आज़मीन हज का कोटा जारी। बुरखापोश लड़की को तमाचा रसीद करने के मामले का नया मोड़। मुतासरा लड़की शेख फरहा और उनकी वालदा के खिलाफ भी मुकदमा दर्ज। रेणुका राठौर को मिल गई जमानत, रात देर गए चंचलगुड़ा जेल से रिहा। और अब खबरों की तफसील। सेंट्रल हज कमेटी ऑफ इंडिया ने सदर नशीन तेलंगाना स्टेट वक्फ बोर्ड मोहम्मद सलीम की नुमाइंदगी पर तेलंगाना के वेटिंग लिस्ट के सीरियल नंबर 1-827 के आज़मीन हज का कोटा जारी कर दिया है। इस जुमरे के आज़मीन से ख्वाहिश की गई है कि वो 17 मई से कबल दरकार दस्तावेज़ात दफ्तर हज कमेटी में दाखिल कर दें, जिनमें असल इंटरनेशनल पासपोर्ट भी शामिल रहना चाहिए। आज़मीन हज से ख्वाहिश की गई है कि 19 मई से कबल हज कमेटी ऑफ इंडिया के अकाउंट में सफ़र हज की रकम जमा करवा दें। उन आज़मी को एक मुश्त रकम अदा करनी होगी। मज़ीद तफसीलात के लिए हज कमेटी ऑफ इंडिया के सर्कुलर नंबर 13 का बगौर मुताला करने का मशवरा दिया गया है। हज कमेटी ऑफ इंडिया की वेबसाइट भी मुलाहिजा की जा सकती है। दफ्तर रियासती हज कमेटी के फ़ोन नंबर 23298793 पर भी रब्त औकात दफ्तर सुबह 10:30 बजे तक 4 बजे शाम तक रास्त राब्ता पैदा किया जा सकता है। तेलंगाना पब्लिक सर्विस कमीशन के पेपर लीक केस में रेणुका राठौर की जमानत मंजूर हो गई। हैदराबाद की नामपल्ली कोर्ट ने जुमेरात को उसकी मशरूत जमानत मंजूर की थी। उस केस में मुलजिम नंबर 3 रेणुका है। जमानत मंजूर होने के बाद कल रात देर गए हैदराबाद के चंचलगुड़ा विमेन जेल से रेणुका को रिहा हो गई। उसने अदालत से कहा कि वो बीमार है और वो छोटे बच्चों की देखभाल करने वाला कोई नहीं है। इस बुनियाद पर जमानत मंजूर की गई और उसे हफ्ते में 3 दिन पुलिस के सामने पेश होने, पासपोर्ट हवाले करने की हिदायत दी गई। पुलिस ने पेपर लीक केस में रेणुका राठौर को मुलजिमा नंबर 3 बनाया है। उसका ताल्लुक वनपर्ती जिले से है और वो गुरुकुल स्कूल में हिंदी की टीचर थी। ताहम पेपर लीक केस में पकड़ी जाने के बाद उसे मुअत्तल कर दिया गया। उसी तरह रेणुका का शौहर भी इस केस में चौथा मुलजिम है। वो भी सरकारी इदारे में काम करता था, उसे भी मुअत्तल कर दिया गया। जगतियाल में एक सब इंस्पेक्टर की जानिब से बुरखापोश लड़की को तमाचा रसीद करने के मामले ने उस वक्त नया मोड़ इख्तियार कर लिया है जब पुलिस ने खाती सब इंस्पेक्टर अनिल की बीवी संध्या की शिकायत पर जगतियाल वन टाउन पुलिस स्टेशन में मुतासरा लड़की शेख फरार और उनकी वालदा रजिया के खिलाफ भी संगीन दफात के तहत मुकदमा दर्ज कर लिए हैं। वाज़ेह रहे कि गुज़िश्ता मंगल को करीमनगर बस स्टेशन में सीट के मसले पर हुए मामूली झगड़े के बाद जगतियाल रूरल पुलिस स्टेशन से वाबस्ता सब इंस्पेक्टर अनिल ने जगतियाल शहर में बस पहुंचने के बाद उनकी बीवी संध्या की शिकायत पर बुरखापोश लड़की शेख फरार को तमाचा रसीद कर दिया था और उनकी वालदा से बदतमीजी की थी। उस वाक़े के बाद जगतियाल के मुसलमानों ने काफ़ी एहतजाज किया था और मजलिसी क़यादत के शदीद दबाव के बाद पुलिस ने तादीबी कार्रवाई के तहत खाती सब इंस्पेक्टर को मुअत्तल कर दिया था। सब इंस्पेक्टर अनिल को मुअत्तल करने के अहकामात जारी होने के बाद सोशल मीडिया पर एक FIR वायरल हो गई है, जिसमें मुअत्तल सब इंस्पेक्टर अनिल की बीवी संध्या की शिकायत पर जगतियाल वन टाउन पुलिस ने मुतासरा लड़की शेख फरार और उनकी वालदा रजिया के खिलाफ भी मुकदमा दर्ज कर लिया है। लंगर हाउस पुलिस को एक शख्स की नश थैले से बरामद हुई। जुमेरात की रात तकरीबन 10:45 पर मुकामी अफराद ने लंगर हाउस मिलिट्री हॉस्पिटल के सामने फुटपाथ पर थैले से खून निकलता देखकर पुलिस को इत्तला दी। जब पुलिस वहां पहुंची तो उसने बैग को खोला तो टुकड़ों में कटी एक शख्स की नाश मिली, जिसे पोस्टमार्टम के लिए उस्मानिया हॉस्पिटल के मुर्दाखाना मुंतकिल कर दिया गया। पुलिस को शुबा है कि एक ऑटो में आए 2 अफराद ने बैग को यहाँ फेंक दिया। पुलिस इस नतीजे पर पहुंची है कि यह ऑटो लंगर हाउस टीपू खां पुल की सिमत से आया था। पुलिस CCTV कैमरों की जांच कर रही है। ज़िले जगतियाल के दर्जनों मुस्लिम नौजवानों के खिलाफ ज़िले के कई पुलिस स्टेशन में मुख्तलिफ दफ़ात के तहत मुकदमा दर्ज किए गए हैं, जिनमें मिटपल्ली की एक खातून नाजिमा बेगम भी शामिल हैं, जिन्हें कलीदी मुलजिमा बनाया गया है, जिन्होंने मंगल के रोज़ जगतियाल शहर में एक सब इंस्पेक्टर पुलिस की जानिब से RTC बस में सफ़र करने वाली बुरखापोश नौजवान लड़की पर तमाचा रसीद करने के वाक़े के खिलाफ सड़कों पर एहतजाज करते हुए सब इंस्पेक्टर के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा किया था। ज़राए के मुताबिक उस वाक़े के खिलाफ चहारशंबे को जगतियाल, कोरटला और मिटपल्ली पुलिस स्टेशन हदूद में दर्जनों मुस्लिम नौजवानों ने सड़क पर एहतजाज करते हुए रास्ता रोक दिया था, जिस पर जिला पुलिस ने सड़कों पर एहतजाज करने वाले नौजवानों के खिलाफ मुकदमा दर्ज किए हैं। ये कार्रवाई पुलिस के सब इंस्पेक्टर और कांस्टेबल की शिकायत पर की गई है। जिन पुलिस स्टेशन में मुस्लिम नौजवानों के खिलाफ मुकदमा दर्ज किए गए हैं उसकी तफसीलात इस तरह हैं। कोरटला पुलिस स्टेशन के हेड कांस्टेबल J तिरुपति की शिकायत पर एक FIR नंबर कोरटला टाउन पुलिस स्टेशन में 30 लोगों के खिलाफ दर्ज किया गया है।
قومی اقلیتی کمیشن رکن شیخ شہزادی نے تلنگانہ کے ضلع کھمم سے منعقدہ اقلیتی امور سے متعلق اجلاس میں کلکٹر اور کمشنر پولیس کی عدم موجودگی میں سخت برہمی اور ناراضگی کا اظہار کیا۔ کلکٹر اور کمشنر پولیس کو نوٹس دیتے ہوئے دلی طلب کرنے کا قومی اقلیتی کمیشن رکن شیخ شہزادی نے انتباہ دیتے ہوئے میٹنگ کو ملتوی کرتے ہوئے واپس لوٹ گئیں۔ آج صبح کھمم کلکٹریٹ میٹنگ ہال میں کھمم ضلع اقلیتوں کے مسائل اور وزیر اعظم کے 15 نکاتی پروگرام کے سلسلے میں جائزے میٹنگ منعقد کی گئی۔ قومی اقلیتی کمیشن کی رکن شہزادی صبح 9 بجے ہی کھمم کے NSP گیسٹ ہاؤس پہنچ گئیں۔ انہوں نے کھمم کلکٹر VP گوتم، کھمم کمشنر پولیس وشنویس واریئر کی عدم موجودگی پر وہاں موجود دیگر عہدیداران سے سوال کرنے پر عہدیداران 5 منٹ میں پہنچ جانے کا تیقن دیا۔ NSP گیسٹ ہاؤس کھمم سے قومی اقلیتی کمیشن رکن محترمہ شہزادی نے کھمم کلکٹریٹ پہنچنے پر کھمم ایڈیشنل کلکٹر مدھوسودن، کھمم DCP نے استقبال کیا۔ شیخ شہزادی نے میٹنگ ہال میں جائزہ اجلاس شروع ہونے سے قبل کھمم ایڈیشنل کلکٹر مدھوسودن سے سوال کیا کہ کھمم کلکٹر VP گوتم اور کھمم کمشنر پولیس وشنویس واریئر کہاں ہیں؟ ضلع کے اقلیتوں کے مسائل کو لے کر اہم اجلاس رکھا گیا ہے اور اس اہم اجلاس میں کلکٹر و کمشنر پولیس کی عدم موجودگی پر محترمہ نے اپنی برہمی کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ پروٹوکول آپ کے پاس اہمیت نہیں ہے۔ قومی اقلیتی کمیشن کی رکن نے کھمم ایڈیشنل کلکٹر مدھوسودن سے سوال کیا کہ کیا آپ کے چیف سیکریٹری نے آج کے جائزہ اجلاس کے سلسلے میں آپ کو قبل از وقت اطلاع نہیں دی؟ محترمہ نے سخت برہمی کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ اقلیتوں کے مسائل پر کھمم کلکٹر اور کمشنر پولیس غیر سنجیدہ ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ دستور اور قانون سے کوئی بھی بالا تر نہیں ہے۔ محترمہ نے صاف طور پر کہہ دیا کہ جب تک اجلاس میں کلکٹر اور کمشنر پولیس حاضر نہ ہوں گے اس وقت تک اجلاس کا آغاز نہیں ہوگا۔ انہوں نے مزید کہا کہ کھمم کلکٹر اور کمشنر پولیس کھمم کو عدم شرکت پر نوٹس جاری کرتے ہوئے دلی طلب کیا جائے گا، وہاں آ کر جواب دینا ہوگا۔ شادی سے ایک دن قبل ہونے والے دلہے کی برقی شاک لگنے کی وجہ سے موت ہو گئی، جس کے ساتھ ہی شادی کا گھر ماتم میں تبدیل ہو گیا۔ یہ افسوسناک واقعہ ضلع محبوب آباد کے کوموگوڑم کے تانڈا میں پیش آیا۔ تانڈے کے بالاجی کانتی کے 2 بچے ہیں۔ بڑا 21 سالہ یعقوب حیدرآباد میں کنٹریکٹ کی بنیاد پر کام کرتا تھا۔ حال ہی میں یعقوب کی شادی گارلا منڈل سے تعلق رکھنے والی بوڑا شیوا کی بیٹی سے طے پائی تھی۔ شادی جمعہ 12 مئی کو مقرر تھی۔ تمام رشتہ دار شادی کے لیے دلہے کے مکان میں جمع ہو گئے تھے۔ ہر کوئی شادی کے کاموں میں مصروف تھا۔ اسی دوران گھر میں پانی ختم ہونے کی وجہ سے ہونے والا دلہا یعقوب بورویل کی موٹر کو آن کیا۔ اس موقع پر اتفاقاً برقی شاک لگ کر وہ نیچے گر گیا۔ اس کے ساتھ ہی یعقوب کی موت ہو گئی۔ یعقوب کی اچانک موت سے دلہن کے گھر میں بھی ماتم مچ گیا۔ درگاہ کی زیارت کے لیے جانے والے ایک خاندان کے کئی افراد اس وقت زخمی ہو گئے جب ان کی وین حادثاتی طور پر الٹ گئی۔ یہ واقعہ تلنگانہ کے نظام آباد ضلع میں پیش آیا، جس سے 35 افراد زخمی ہو گئے۔ تفصیلات کے مطابق سریسلا کے مانالا گاؤں کے رہنے والے مدیرا سائلو اپنے خاندان کے افراد، رشتہ داروں اور گاؤں والوں کے ساتھ نظام آباد ضلع کے بڑا پہاڑ درگاہ میں منت ادا کرنے کے لیے DCM وین میں جا رہے تھے۔ تاہم نظام آباد ضلع کے ورنی منڈل کے مضافاتی علاقوں میں DCM وین بھی قابو ہو کر الٹ گئی۔ اس حادثے کے وقت وین میں تقریباً 60 عقیدت مند سوار ہونے کی اطلاع ہے۔ مقامی افراد کا کہنا ہے کہ 35 افراد زخمی ہوئے ہیں۔ معاملے کی اطلاع ملتے ہی ورنی پولیس موقع پر پہنچ گئی۔ زخمیوں کو فوری علاج کے لیے 108 کے ذریعے نظام آباد ڈسٹرکٹ گورنمنٹ ہاسپٹل منتقل کیا گیا۔ سوشل میڈیا پر ایک سفید داڑھی والے شیرخوار بچے کی تصویر تیزی کے ساتھ وائرل ہو رہی ہے، جسے کئی لوگ سچ مان رہے ہیں تو کئی لوگ اس کی حقیقت جاننے کے لیے بے چین ہیں۔ معلوم ہوا ہے کہ یہ تصویر حقیقی نہیں ہے بلکہ یہ بنائی گئی ہے۔ ایجنسی فرانس پریس کے مطابق یہ تصویر ایک اپلیکیشن کا استعمال کرتے ہوئے بنائی گئی ہے جو عمر بڑھنے کے آثار کو ظاہر کرتی ہے۔ اس تصویر میں دیکھا جا سکتا ہے کہ نومولود بچے کے چہرے پر داڑھی اور مونچھیں ہیں۔ ساتھ ہی اس تصویر کے ساتھ سورہ لقمان کی ایک آیت بھی شامل کی گئی تھی۔ بعد ازاں سوشل میڈیا پر بچوں کی تصاویر کے بلاگ میں حقیقی تصویر کو شیئر کیا گیا۔ اصلی تصویر میں دیکھا جا سکتا ہے کہ اس بچے کی داڑھی اور مونچھیں نہیں ہیں۔ قرآن کی آیات کو فرضی تصویر کے ساتھ استعمال کرنے پر مسلمانوں میں برہمی کی لہر دوڑ گئی۔ وزارت حج و عمرہ ایک حج سیزن کے اختتام پر اگلے سیزن کی تیاری شروع کر دیتا ہے، اپنی تیاری کی امتحان بھی لیتی ہے۔ سعودی وزارت حج و عمرہ نے اس سال حج سیزن کی تیاری کے لیے مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ کے ایئرپورٹس پر عازمین حج کے قافلوں کی آمد سے قبل فرضی مشق کرے گی۔ وزارت حج و عمرہ نے ٹویٹر پر بیان میں کہا کہ فرضی مشق جدہ اسلامی بندرگاہ جدہ کے کنگ عبدالعزیز انٹرنیشنل ایئرپورٹ اور مدینہ منورہ کے امیر محمد بن عبدالعزیز انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر کی جائے گی۔ علاوہ
ازیں النوریہ اور حجت استقبالیہ مراکز مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ میں رہائشی عمارتوں اور ہوٹل میں انتظامات کا بھی جائزہ لیا جائے گا۔ وزارت حج و عمرہ کا کہنا ہے کہ فرضی مشق کے تحت عازمین حج کو 4 پروازوں، 1 بحری جہاز اور 50 بسوں کے ذریعے لایا جائے گا۔ 5 مقامات سے عازمین کے قافلے روانہ ہوں گے۔ 2 استقبالیہ مراکز اور 20 ہوٹل اس تجربے کا حصہ ہوں گے۔ امبیڈکر اردو نیوز کے اختتام سے قبل دوبارہ سرخیوں پر ایک نظر۔ ریاست تلنگانہ کے ویٹنگ لسٹ کے عازمین حج کا کوٹا جاری۔ برقع پوش لڑکی کو تمانچہ رسید کرنے کے معاملے کا نیا موڑ، متاثرہ لڑکی شیخ فرحہ اور ان کی والدہ کے خلاف بھی مقدمات درج۔ رینوکا راٹھور کو مل گئی ضمانت، رات دیر گئے چنچل گڑا جیل سے رہا۔ اسی کے ساتھ ہی امبیڈکر اردو نیوز یہیں پر اختتام پذیر ہوتی ہیں، تو دیجیے گا سبیہ تبسم کو اجازت۔ اللہ حافظ۔